حجم بول تو میرے حرم میں فقیر حجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب گی طلب اللہ کرے سب کے ہاتھ اٹھ جائے ہاتھ اٹھ ہوا تاگی عطا سلطان معراج ہے فرشتوں سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے جب دب سیر والنین بن جائے کی جگر قرآن سارا نظر آئے گا جگر نظر آئے گا جو بولے دکھا دے وہ چہرہ نظر آئے گا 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 کون سا چہرہ لیسٹر والوں بولو تو سبحان اللہ اللہ چہرہ مصطفیٰ کی بات ہے پورا زور لگا کر بولو سبحان اللہ کون سا چہرہ فتوحا کے چہرے والا لال کی زلفوں والا مازا کل بسرو کی آنکھ والا والا دیشان والا شادے جان والا وہ چہرہ نظر آئے گا مصطفیٰ یا رحمت اس امید کے ساتھ کہ آپ اس مسافر کا دل خوش کریں گے. ویسے تحفہ وہ شے نہیں جو مانگی جائے, تحفہ وہ شے ہوتی ہے جو دی جائے خود سے. لیسٹر والوں کی مہمان نوازی مشہور ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ آج آپ میری مہمان نوازی وہ کر دیں کہ جس سے میں ہی خوش ہو جاؤں, یا جو میری اپنی پسند ہے. تو میری اپنی پسند یہ ہے, ایمانداری کے ساتھ مجھے نہیں پتا اللہ نے کس کے جسم میں کتنی طاقت رکھی ہے, ہر آدمی خود جانتا ہے. اور جس کے جسم میں اللہ نے جتنا زور وہ رکھا ہے نا, آج وہ حضور کے نام پر سارا لگا دے اور دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے سب سے سب سے بالا بالا ہمارا آقا نے دیتا ہے دینے کو منہ چاگی بولو کون دیتا ہے دیتا آواز گونجنی چاہیے دینے والا سچا ہمارا نبی وہ ہے
کجا مصطفیٰ مجھ دبا خاتم الانبیاء یا رحمت للعالمین. اللهم صل علی سید